الحمدللہ عز و جل مدنی تربیتی کورس جو کہ 63 دن کا مدنی تربیتی کورس ہوتا ہے اس کے بارے میں الحمدللہ یہ آداب طے ہوئے ہیں کہ انشاءاللہ عز و جل اس امجدی کابینات میں 6 کابینہ ہیں 6 مدنی مراکز میں انشاءاللہ عز و جل یکم اپریل جمادی الثانی کے پہلے ہفتے میں انشاءاللہ عز و جل یکم اپریل کو 63 دن کا مدنی تربیتی کورس شروع ہوگا یہ کابینہ خود انشاءاللہ اپنے مدنی تربیتی کورس خود کروائیں گے انشاءاللہ عز و جل اس کے ساتھ ساتھ الحمدللہ عز و جل بالخصوص الحمدللہ ہر ماہ ہی جو ہے وہ 30 دن کے مدنی قافلوں کی ترکیبیں ہوتی ہیں مدنی مراکز سے ہر ڈیویژن سے یہ ہدف ہے کہ ہر ماہ کم از کم ایک مدنی قافلہ 30 دن کا اپنے اپنے ڈیویژن سے سفر کروایا جائے لیکن بالخصوص جو ہے جمادی الاول جمادی الثانی اور رجب یہ 3 ماہ میں ہم بالخصوص جو ہے مدنی قافلے سفر کرواتے ہیں تو انشاءاللہ عزوجل انشاءاللہ 18 اپریل کو ہماری پوری امجدی کابینہ سے انشاءاللہ سینکڑوں اسلامی بھائی بذریعہ ٹرین بذریعہ ہوائی جہاز اور بذریعہ بس انشاءاللہ 30-30 دن کے مدنی قافلے انشاءاللہ رائے خدا عزوجل میں سفر کریں گے تو جو مجھے سن رہے ہوں باب الاسلام کے اسلام بھائی وہ بھی ترکیب بنا لیں ذہن بنا لیں اور ابھی سے اپنی چھٹیاں لے لیں اجازتیں لے لیں جو بھی معاملات حل کرنے وہ حل کر لیں کہ انشاءاللہ 18 اپریل کو پوری امجدی کابینہ سے انشاءاللہ 30 دن کے مدنی قافلے رائے خدا عزوجل میں سفر کریں گے اسی طرح انشاءاللہ اس کے بعد 16 مئی کو بھی انشاءاللہ اسی طرح 30 دن کے مدنی قافلے اسی طرح انشاءاللہ شان شان طریقے پر انشاءاللہ دھوم دھام طریقے سے سفر کریں گے اللہ تبارک و تعالی ہمیں خوب خوب مدنی قافلوں میں سفر کرنے اور کروانے کی توفیق عطا فرمائے